बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के छठे जानशीन और सिलसिला अस्मत की 8वीं कड़ी हैं। आप अपने अब्बा व अजदाद की तरह इमाम मनसूस और मासूम आलम ज़माना और अफसल कायनात थे। अल्लामा इब्न हुजर लिखते हैं कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम अफजल व अकमल थे। इसी बिना पर आप अपने बाप के खलीफा और वसी करार पाए। उनकी अफसलियत और उनका फजलो करम मोहताज बयान नहीं। आप इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम खुद इरशाद फरमाते हैं, हम हैं वही खुदा के तर्जुमान, हम हैं इल्म खुदा के खजीनादार, और हम हैं खुदा ने हमारी अतात का हुक्म दिया है और हमारी मासियत से दुनिया वालों को रोका है। अल्लामा इब्न तलहा शाफ़ी लिखते हैं कि आप अहले बैत और सादात की अजीम तरीन फ़र्द थे और आप मुख्तलिफ़ किस्म के उलूम से भरपूर थे। आप ही से कुरान मजीद के मानी के चश्मे फूटते रहे हैं। आपके बहरे इल्म से अलूम के मोती रोले जाते थे। जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जब किसी ने अर्ज़ किया कि आपके बाद मनसब इमामत पर कौन फाइज होगा, तो आपने फरमाया कि हमारे बाद शहंशाह मुअज़्ज़म बाक़िरुल इल्म अव्वलीन व आखिरीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम इमाम होंगे। उनके बाद उनके वो लख्ते जिगर इमाम होंगे जिनका आसमानों पर नाम नामी सादिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। मनसब इलाहिया में से आप अल्लाह जल्ला जलाला की सिफत सदाकत के मज़हर अतम व कामिल थे। इल्म आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कदरे खुलकर पेश करने का मौका आपको मिला। इसकी वजह ये थी कि उनके अव्वलीन दौर में बनी उमैया लानतुल्लाह अलैहिम अजमईन अपनी हुकूमत की बका की कश्मकश में मुब्तला थे और उन्हें जान के लाले पड़े हुए थे, और अब्बासी अपनी कमज़ोर से तहरीक को मजबूत करने में लगे हुए थे, और वो जनाब अब्दुल्ला नफ्स ज़की के फ़र्जंदान जनाब इब्राहीम और जनाब मोहम्मद को साथ मिलाकर अपनी हुकूमत के क़ियाम की कोशिशें कर रहे थे। इसलिए ज़माने के इमाम बरहक की तरफ किसी की तवज्जो ना थी, और आले इमाम मुज्तबा की एक तरह से ये कोशिश थी कि किसी तरह ज़माने के इमाम को अपने दीन की अशात का मौका मिल जाए और उनकी तरफ किसी की निगाह न जाए, और उन्हें इसकी बहुत बड़ी कीमत भी चुकाना पड़ी, क्योंकि बाद में अब्बासी जब मजबूत हुए तो उन्होंने आले इमाम मुज्तबा पर वो जुल्म ढाए कि बनी उमैया के जुल्म भी उनके सामने शर्मिंदा नज़र आते थे। सबसे पहले जब तरीक चली तो बनी अब्बास की तरफ से अबुल अब्बास सफ़ा मलून ने जनाब मोहम्मद बिन नफ्स ज़की के दस्ते मुबारक पर बैयत की और अर्ज़ किया कि अगर हमें हुकूमत मिल गई तो खलीफा वक्त आप होंगे। उसके बाद अबू मुस्लिम खुरासानी के साथ मिलकर हसूल हुकूमत के बाद ख़ुद हाकिम बन बैठा और आले इमाम मुज्तबा की दुश्मनी पर कमर बांध ली। उसके बाद मंसूर दवाने की आया तो ये हुज्जाज बिन यूसुफ मलून जैसा सफ़ाक और दुश्मन आले रसूल साबित हुआ। इस इब्तदाई कशमकश में एक तवील वक्त ऐसा मिला कि जिसमें शहंशाह इमाम सादिक आले मोहम्मद ने दीन के लिए कदरे खुलकर काम किया, और इस दौर में आपके दर्स में 4-4 हज़ार तलबा शामिल हुआ करते थे, और उनमें कई तो ऐसे थे कि जो बाद में इमाम अहले सुन्नत करार पाए। जैसा कि अहले सुन्नत की बुनियादी 4 फ़िक़हों में से अव्वलीन 2 फ़िक़हों के इमाम हैं, यानी इमाम मालिक बिन अनस मदनी जो फ़िक़ह मालिकी के बानी हैं, और इमाम आज़म अबू हनीफ़ा नुमान बिन साबित भी आपके शागिर्दों में से थे। और इसी तरह याहया बिन सईद बिन जरी, सफ़ियान सूरी, इब्ने ऐनिया, अबू अयूब सजिस्तानी, मोहम्मद बिन हसन, अबू यजीद तैफूर वगैरह। इसी तरह अपने वक्त के मशहूर सूफिया और अफ़ा में से भी बहुत से आपकी शागिर्दी पर फ़ख्र किया करते थे, जैसा कि इब्राहिम उधम, मालिक बिन दीना सकाया तो आपके ग़ुलाम थे और घर अतहर के माशकी थे, और फिर अपने वक्त के बहुत बड़े उरफ़ा में से करार पाए। इसी तरह लातदाद उरफ़ा, सूफिया, फ़ुक़हा, मुहद्दिसीन आपके दर से इक्तिसाब फ़ैज़ इल्म कर चुके थे।
علم حدیث کی یہ صورت تھی کہ 4000 ادیان حدیث کو آپ نے احادیث روایت کیے ہیں۔ جب آپ ایام حج میں مکہ تشریف لاتے تھے تو حرم میں آپ کے لیے مسند بچھائی جاتی تھی اور آپ درس حدیث دیا کرتے تھے، اور اس میں ہزاروں لوگ روزانہ مسائل حلال و حرام آپ سے سیکھتے تھے۔ اسی طرح مدینہ میں مسجد نبوی میں آپ روزانہ درس حق دیا کرتے تھے، جس میں دور دور سے لوگ علم دین کے حصول کے لیے حاضر ہوا کرتے تھے۔ آپ کی آمد 83 ہجری میں ہوئی۔ اس وقت عبد الملک بن مروان بادشاہ وقت تھا۔ عمر بن عبد العزیز، یزید بن عبد الملک، ہشام بن عبد الملک، بنی عباس کا پہلا بادشاہ ابو العباس صفا اور دوسرا منصور دوانقی ہوا ہے۔ اسی منصور نے اپنی حکومت کے 2 سال گزرنے کے بعد امام جعفر صادق علیہ السلام کو زہر دے کر شہید بھی کر دیا تھا۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام نے بے شمار علمی مناظرے فرمائے ہیں۔ آپ نے دوہریوں، قدریوں، کافروں اور یہود و نصارہ کو ہمیشہ شکست فاش دی ہے۔ کسی ایک مناظرہ میں بھی آپ پر کوئی غلبہ حاصل نہیں کر سکا۔ عہد عبد الملک ابن مروان کا ذکر ہے کہ ایک قدریہ مذہب کا مناظر اس کے دربار میں آ کر علماء سے مناظرہ کا خواہش مند ہوا۔ بادشاہ نے حسب عادت اپنے علماء کو طلب کیا اور ان سے کہا کہ اس قدر یہ مناظرہ سے مناظرہ کرو۔ علماء نے اس سے کافی زور آزمائی کی، مگر وہ میدان مناظرہ کا کھلاڑی ان سے نہ ہار سکا اور تمام علماء عاجز آ گئے۔ اسلام کی شکست ہوتے ہوئے دیکھ کر عبد الملک ابن مروان نے فوراً ایک خط حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی خدمت میں مدینہ روانہ کر دیا اور اس میں تاکید کی کہ آپ ضرور تشریف لائیں۔ حضرت امام محمد باقر علیہ السلام کی خدمت میں جب اس کا خط پہنچا تو آپ نے اپنے فرزند حضرت امام جعفر صادق سے فرمایا کہ بیٹا تم مناظرہ کے لیے شام چلے جاؤ۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام اپنے پدر بزرگوار کے حسب الحکم مدینہ سے روانہ ہو کر شام پہنچ گئے۔ عبد الملک نے جب امام محمد باقر کی بجائے امام جعفر صادق علیہ السلام کو دیکھا تو کہنے لگا کہ آپ ابھی کم سن ہیں اور وہ بڑا پرانا مناظر ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ بھی اور علماء کی طرح شکست کھا جائیں، اس لیے مناسب نہیں کہ مجلس مناظرہ پھر منعقد کی جائے۔ حضرت نے فرمایا بادشاہ تو گھبرا نہیں، اگر خدا نے چاہا تو میں صرف چند منٹ میں مناظرہ ختم کر دوں گا۔ آپ کے ارشاد کی تائید درباریوں نے بھی کی اور موقع مناظرہ پر فریقین آ گئے۔ چونکہ قدریوں کا اعتقاد ہے کہ بندہ ہی سب کچھ ہے، خدا کو بندے کے معاملے میں کوئی دخل نہیں اور نہ خدا کچھ کر سکتا ہے، یعنی خدا کے حکم اور قضاء و قدر اور ارادے کو بندوں کے کسی امر میں دخل نہیں۔ لہٰذا حضرت نے اس کی پہل کرنے کی خواہش پر فرمایا کہ میں تم سے صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ تم سورہ حمد پڑھو۔ اس نے پڑھنا شروع کیا۔ جب وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پر پہنچا، جس کا ترجمہ یہ ہے کہ میں صرف تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور بس تجھی سے مدد چاہتا ہوں، تو آپ نے فرمایا ٹھہر جاؤ اور مجھے اس کا جواب دو کہ جب خدا کو تمہارے اعتقاد کے مطابق تمہارے کسی معاملے میں دخل دینے کا حق نہیں تو پھر تم اس سے مدد کیوں مانگتے ہو؟ یہ سن کر وہ خاموش ہو گیا اور کوئی جواب نہ دے سکا۔ بالآخر مجلس مناظرہ برخاست ہو گئی اور بادشاہ بے حد خوش ہوا۔ فرزند رسول حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام جو عالم علم لدنی تھے، آپ کے فیض صحبت سے ارباب عقل نے علوم حاصل کیے۔ آپ ہی کی ایک کنیز حسینیہ کا ذکر زبان زد خاص و عام ہے کہ اس نے بادشاہ وقت کے دربار میں 40 علماء اسلام کو چپ کر کے دم خود کر دیا۔ آپ ہی کے فیض صحبت سے جناب نعمان بن ثابت نے علمی مدارج حاصل کیے تھے اور یہ آپ کے لیے منقبت عظیمہ ہے۔ جناب نعمان بن ثابت 80 ہجری میں بمقام کوفہ پیدا ہوئے۔ آپ کی کنیت ابو حنیفہ تھی۔ آپ اجمی نسل تھے۔ آپ کو ہارون الرشید عباسی کے عہد میں کافی عروج حاصل ہوا۔ آپ کی تصانیف کا شمار نہیں۔ علم جفر، علم طب، علم القرآن، علم نجوم، علم منطق، علم الاجسام، علم کیمسٹری اور پامسٹری، علم طبیعت اور علم الہیات اور بے شمار علم ہیں جن کا ذکر بعد میں کیا جاتا رہے گا۔ امام الکیمیاء جناب جابر ابن حیان طرطوسی بھی آپ ہی کے شاگرد تھے۔
آپ کے معجزات کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے، یہاں میں صرف ان میں سے بعض کی طرف صرف اشارہ کروں گی۔ آپ نے زمین سے خزائن ظاہر فرمائے، آپ نے مردہ انسان زندہ فرمائے اور مردہ جانور بھی زندہ فرمائے، آپ نے بارشیں برسائیں، غیب کی خبریں دیں، زمین سے چشمے ظاہر فرمائے، بے اولادوں کو اولاد عطا فرمائی، واقعات ما قبل و ما بعد کو بیان فرمایا، موت کے وقت کی خبر دی، اولاد کے شقی و سعید ہونے کی خبر دی، جانوروں کی زبان اور منطق طیر کا اظہار فرمایا، دنیا کی ساری زبانیں بول کر دکھائیں، آگ میں داخل ہونے کا حکم دے کر کسی کو نہ جلنے دیا، یعنی آگ پر تصرف فرمایا، اہل بیت کو خمس کے چکر میں پھنسانے والے عباسی جاسوسوں کو ان کے دلوں کے رازوں سے آشنا فرمایا، حکام جور کے سامنے اپنی جبروتیت کا اظہار فرمایا۔ اس طرح کے لاتعداد معجزات ہیں جنہیں یہاں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔